देर के बाद ये समाअत जो है यहाँ पे शुरू होने वाली है सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में। लेकिन ये बड़ी बदकिस्मती की बात है, एक गैर ज़रूरी एडवेंचर हमारी इस्टेब्लिशमेंट का, उसके नतीजे में पाकिस्तान एक बहुत बड़े सियासी बहरान का शिकार है। हम ये देख रहे हैं कि हमारी मईशत जो है उसको नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँच चुका है। हमारा जो एक मुल्क जो तरक्की कर रहा था, जो 6% के ऊपर ग्रो कर रहा था, मुल्क जिसमें 55 लाख नौकरियां पैदा हुई थी 3 सालों में, वो मुल्क जिसकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ऊपर जा रही थी, वो मुल्क जिसके तमाम फंडामेंटल्स कोरोना के बावजूद जिसकी तारीफ़ की जा रही थी, बदकिस्मती से 3 महीनों के अंदर वो दिवालियापन के बिल्कुल करीब आ चुका है। और ये दिवालियापन सिर्फ मईशत का नहीं है, ये दिवालियापन सियासत का भी है। कल जो कुछ पंजाब असम्बली में हुआ, और अब ये जो रोज़ सुप्रीम कोर्ट के सामने कभी इधर, कभी इस्लामाबाद, कभी लाहौर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, कभी लाहौर हाई कोर्ट, इसके सामने आप देखते हैं सियासतदान खड़े होते हैं, हमारी सिविल सोसाइटी खड़ी होती है, वकला खड़े होते हैं। ये इससे हमारी जो सियासी बहरान है उसका आप अंदाज़ा कर सकते हैं। ये मुल्क ज़रदारी सियासत का हामिल नहीं हो सकता, इस मुल्क को सियासी इक़्तिदार चाहिए। अगर आपने ज़रदारी साहब की सियासत करनी है तो फिर तो बड़ा आसान है, फिर मुल्क में इलेक्शन तो कराना ही नहीं चाहिए, फिर तो मुल्क में ऑक्शन होनी चाहिए। जो ज़्यादा बड़ा बिडर है वो आए, अपनी सीट ख़रीदे और चला जाए। कल जो डिप्टी स्पीकर ने किया, जिस तरीके से आवाम के मैंडेट के ऊपर डाका डाला गया, उसके बाद मुल्क में आइनी और सियासी तौर के ऊपर एक ऐसा माहौल है जैसे जंग के बाद एक हाल होता है, क्योंकि आपने आइन को मिलिया मेट कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट में हम आए हैं, सुप्रीम कोर्ट जाहिर है इस केस को सुनेगी। बड़े कम वो प्रपोजिशंस होती हैं, बड़ी कम ये वाक़यात होते हैं जहाँ पे मुल्क के सारे सीनियर वकील जो हैं वो मुत्तफ़िक हो जाएं, और इस पे पूरे मुल्क के वकला जो हैं, पूरे मुल्क के जो सीनियर कानूनदान हैं, वो यकसू हैं कि ये जो रूलिंग है स्पीकर की आइन और कानून के ख़िलाफ़ है। आइन और कानून के ख़िलाफ़ तो है ही, ये हमारी सियासी इक़्तिदार और जमहूरियत के ख़िलाफ़ है। और इससे हमारी जो, जिस तरह इमरान खान ने रात को कहा कि अखलाकियात जो हमारी सियासत में है उसका ही जनाजा निकाल दिया है कल डिप्टी स्पीकर ने, जिस तरीके से उन्होंने 10 लोगों को जो वोट है वो एक्सक्लूड किया काउंट से। ये जो चौधरी शुजात साहब कहते हैं हमें इमरान खान का कैंडिडेट नहीं चाहिए, तो फिर तारक चीमा और सालक इस्तीफ़ा दे दें, क्योंकि इन दोनों ने इलेक्शन पीटीआई के कैंडिडेट के तौर के ऊपर लड़ा है। सालक साहब और तारक चीमा साहब, आप काउंसलर भी इलेक्ट नहीं हो सकते थे अगर तहरीक इंसाफ से आपका इत्तेहाद ना होता। और अगर आज भी आप में इतनी जुर्रत है ना, आप कहते हैं मैंने इमरान खान का कैंडिडेट नहीं बनना, तो आप ज़रा इस्तीफ़ा दें और जाके ज़रा इलेक्शन लड़ के दिखाएं। अगर आपको आपके हलकों में जूते ना पड़े तो आप फिर आके हमसे गिला करिएगा। ये जो सारे लोटे इकट्ठे हो गए हैं, और इस वक्त ये जो तारक चीमा और सालक जो शुजात साहब को रात को एक हॉस्टल बना के, एक आदमी जो बीमार है, शुजात साहब का ज़ाहिर है इस वक्त उनको जो है वो पार्किंसन है, बीमार हैं, हमने बड़े तवील अरसे से उनकी फ़ैसला करने की सलाहियत का सबको पता है कि बड़ी महदूद है। जिस तरीके से उनसे इन्होंने जाके कागज़ पे अंगूठा लगवा लिया, और वो ख़त भी आप देखें कि वो ख़त सिर्फ डिप्टी स्पीकर की जेब से निकला है। ये जो एक अपना वहाँ पे वो बैठा हुआ था, जिसको सबसे ज़्यादा तो इस वक्त हेयर ड्रेसर की ज़रूरत है, वैसे तो डिप्टी स्पीकर साहब को अगर उन्होंने जेब अपने बालों से भी ख़त निकाल लेते तो वो निकाल सकते थे, कोई ऐसी बात नहीं है जो उनके हालात हैं। उन्होंने वो ख़त उठा के पढ़ना शुरू किया है, और ये जो खुद लोटा है जो डिप्टी स्पीकर, और इसको भी हम नोटिस दे रहे हैं आर्टिकल 63A का। और मैं समझता हूँ आज सुप्रीम कोर्ट को इसको कंटेम्प्ट में तलब करना चाहिए। जो हमने उस वक्त भी कहा था सुप्रीम कोर्ट से, अदालतों से हम यही कह रहे थे कि जी ये डिप्टी स्पीकर जो है ये बिका हुआ आदमी है, इसके होते हुए फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होना। आप खुदा के लिए कोई गैर जानबदार बंदा लगाएं या मॉनिटरिंग जज लगाएं। और हमजा शहबाज को आपने किस आइन के तहत चीफ मिनिस्टर बनाया, वो आपने बना दिया।
اور اس پہ بھی ہم نے کہا کہ ان کے ہوتے ہوئے فری فیئر الیکشن نہیں ہونے، لیکن انہوں نے کمٹمنٹ دی سپریم کورٹ کو کہ نہیں ہم کریں گے، اور سپریم کورٹ نے ان کی کمٹمنٹ کے اوپر اس نظام کو جو ہے وہ قائم رکھا. لیکن ہمارے خدشات درست ثابت ہوئے. ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ جو معاملات ہیں جو انہوں نے جو ان سے توقع تھی اس کے عین مطابق ان لوگوں نے جو ہے وہ اپنی حرکت کی ہے. کل رات کو آپ نے دیکھا ہے صرف ایک چند گھنٹوں کی کال کے اوپر پورا پاکستان باہر ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں بہت دنوں تک عمران خان کو یہ ہمیں یا پی ٹی آئی کو یا عمران خان کو یہ جو کنٹرول ہے یہ حاصل نہیں رہے گا لوگوں کے اوپر کہ ہم لوگوں کو واپس گھر بھیج سکیں. پاکستان ایک بھرپور احتجاج کے لیے تیار ہے. وہ تمام قوتیں جنہوں نے ان بونوں کو پاکستان کے اوپر مسلط کیا ہے، میں ان سے بھی کہنا چاہتا ہوں مزید پاکستان کے ساتھ کھلواڑ بند کریں. پاکستان کو ان سیاسی بونوں سے جن کا صرف ایمان ہی یہ ہے کہ جو نوٹوں کی گڈیوں کے اوپر کھڑے ہو کے اپنا قد بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان سے جان چھڑانا بہت اہم ہے پاکستان کے لیے. آج سپریم کورٹ اس کیس کی سماعت کر رہی ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ سپریم کورٹ اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے، جب ہم نے پچھلے آرگومنٹس کیے تھے اور عرض کیا تھا ان کو کہ ان کے ہوتے ہوئے صاف شفاف الیکشن نہیں ہونے، وہ ذہن میں رکھے گی اور ان کے مطابق جو ہے وہ ٹریٹمنٹ کرے گی. میرے خیال میں آج ڈپٹی اسپیکر کو کنٹیمپٹ میں چارج کرنا چاہیے، اس کو بلانا چاہیے، اور اس کے بعد جو 10 ووٹ انہوں نے ایکسکلوڈ کیے ہیں ان کو شامل کر کے چودھری پرویز الہی کو، جو پنجاب کے اس وقت قانونی طور کے اوپر وزیر اعلیٰ منتخب ہو چکے ہیں 186 ووٹ لے کے. اور پھر میں یہاں پہ الیکشن کمیشن کا بھی بتاؤں آپ کو، صبح یہ کہتے ہیں نا رات کو 12 بجے عدالتیں کیا، اس کو تو چھوڑ ہی دیں، صبح 2:50 کے اوپر انہوں نے راجہ صغیر کا نوٹیفیکیشن نکالا الیکشن کمیشن نے، جو کہ مری سے جو امیدوار ہے، صبح 2:45 پہ، اس کے 2:50 پہ. اس کے بعد انہوں نے جو اشفاق، جو کاشف محمود جو باول نگر سے ڈسکوالیفائی ہو چکا ہے، اس کی اپیل ڈسمس ہو چکی ہے، اس کو ڈی نوٹیفائی اب تک نہیں کیا، تاکہ وہاں پہ نون لیگ کو 2 ووٹوں کا ایڈوانٹیج جو ہے وہ اس طرح سے دیا گیا. اور تیسرا ہمارا جو یاسر جتوئی جو مظفر گڑھ سے، اس کا بھی ریکاؤنٹ جو ہے وہ نہیں کیا. اگر وہ 3 ووٹ بھی شامل کر لیں تو یہ تو ویسے بھی اب اس کو ملا کے بھی جو ہے وہ یہ اکثریت میں نہیں ہے. اور پھر جس طریقے سے آپ نے دیکھا جلدی میں حلف، پہلے رات کو 11-12 بجے حلف لے رہے تھے، پھر اس وقت جو ہے وہ میرا خیال ہے انہوں نے ان کو کہا کہ صبح کر لیں. یہ ساری رات سوئے نہیں ہیں. ان کا حالت یہ ہے ان بونوں کی. حمزہ شہباز جو ہے وہ اچکن پہن کے صبح دوبارہ جو ہے وہ 7 بجے حلف لینے چلا گیا ہے. اس طرح سے حلف نہیں ہوتے. آپ عوام کے منتخب حکومت نہیں ہیں، عوام کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ مت ڈالیں. پاکستان کے عوام کو یہ حق واپس دیا جائے کہ وہ اپنی مرضی کی حکومت بنائیں. اس کے علاوہ ملک میں اور کوئی چارہ نہیں. شکریہ. ایک سوال کا جواب دے دیں کہ یہ تو آپ کی پہلا پلان ہے نا کہ سپریم کورٹ سے آپ کو انصاف مل جائے، پلان بی کیا ہے کہ سپریم کورٹ آپ کی جو درخواست ہے مسترد کر دیتے، پھر کیا پلان؟ پلان بھی ہمارا نہیں ہے، پلان بھی عوام کا ہے. اور عوام کا پلان اسی لیے میں نے پہلے کہا ہے، جو اس وقت غصہ ہے، جو اس وقت ایک پاکستان کے عوام کو جو اس کے اوپر مایوسی ہے اس نظام سے، اس کو آگے نہیں بڑھانا چاہیے. سپریم کورٹ ایک آخری ہماری سمجھیے کہ ایک ایسا ادارہ ہے جس سے توقع ہے کہ وہ انصاف کرے گی. انصاف نہیں ہوگا تو ظاہر ہے پھر لوگ اپنا راستہ لیں گے. جیسے گزشتہ 2-3 مہینے سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے. پورا پاکستانی سیاسی آپ کو نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی کو بڑا پن دکھانا چاہیے اور اپوزیشن بیٹھ کے اگلے الیکشن کی تیاری کرنی چاہیے جیسے آپ کہتے ہیں؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ پورا ملک سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے. ہمیں بڑا دل یہ دکھانا ہے کہ الیکشن اناؤنس کریں. اور یہ ہم نے تو پہلے ہی کہا، عمران خان یہ تو نہیں کہہ رہے ہمیں واپس اقتدار میں ریسٹور کریں. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام کو فیصلہ کرنے دیں وہ کس کو پاکستان کا اقتدار سونپنا چاہتے ہیں، اور عوام کا فیصلہ جو ہے اس کا احترام بھی ہونا چاہیے، اور عوام کا فیصلہ فائنل ہے. جو کل زرداری صاحب نے کل کیا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے مزید اپنا سیاسی استحکام کھود گیا ہے؟ دیکھیں زرداری صاحب کی سیاست جو ہے وہ پنجاب میں تو ویسے ہی ان کو نفرت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے. پورے پاکستان میں ان کو نفرت کی نظر سے دیکھا جا سکتا ہے. اسی لیے میں نے کہا کہ اگر زرداری سیاست کرنی ہے تو ملک میں الیکشن نہیں آکشن کرا لیں.